سال بھی وہاں پیش کرے مولوی صاحب سنے سالہ نورس مبارک میلے جی آخری دھمال آخری رات محفل موسیقی جی حوالے سے اسان مولوی صاحب سنے کافی بدھائیں تھا ان میں اساں پانچ استاد سائیں جو استاد ارباب علی خان جو سبق تھوڑا پیش کرداسی راگ جو کو راگ مالکوس پھر بھی ٹھاڑ جو راگ آ رات کے ٹائم پہرے پہر میں گائے ہوں
Yeah.